अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम गोहर अली है और आज मैं गुड़ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद के ऊपर जो ब्रिज है उसके ऊपर मैं मौजूद हूँ और आप लोगों के लिए नई वीडियो बना रहा हूँ। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मोअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, ये मैं अभी जो गुड़ला मोड़ अंडरपास इस्लामाबाद पर ब्रिज है जिस पर काम हो चुका है, तो उसका जो आगे जो काम साइडों में हो रहा है वो भी आपको दिखाता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, ये जो मेरी लेफ़्ट साइड पर यानी ये यशोदा की तरफ जो साइड है, ये इसका जो कंक्रीट का काम है ये हो चुका है। इसके साथ जो साइड है वो ये साइड का कंक्रीट का काम इन्होंने करके इसके ऊपर जाल बिछा के ये जो है रोड के लेवल के साथ इन्होंने बराबर किया। और ये अगर दूसरी तरफ भी देख ले, गुड़ला मोड़ की तरफ, वो साइड भी इन्होंने अभी स्टील जो है बिछा रहे हैं, वो भी रेडी कर रहे हैं, तो ये कंप्लीट हो जाएगा। बाकी जो थोड़ा बहुत असफाल्ट का काम है वो भी आपको मैं जो है वो एरिया दिखाता हूँ। तो ये असफाल्ट के लिए बस रेडी है, इंशाल्लाह चंद दिनों में ये असफाल्ट का काम कर रहे हैं और तैयारी कर रहे हैं ताकि ये जो है ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाए और इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो जाए। अगर आप देख लें, इन्होंने नीचे सब बेस डाल के फिर उसके ऊपर ये पीसीसी का काम किया है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। और आगे उधर से इन्होंने इसके ऊपर जो स्टील का जाल बिछाना शुरू किया है, तो इसके ऊपर जो है आरसीसी कंक्रीट होगा। तो वो आपको दिखाता हूँ आगे जाके आगे तक, ताकि आप लोग जो बाकी काम है उसका भी आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि कितना काम जो थोड़ा बहुत काम है वो बाकी है। तो ये जिस तरह दूसरी तरफ इन्होंने वो वाला साइड वो रोड के लेवल तक इन्होंने कंक्रीट किया, अभी ये वाला साइड भी ये अभी स्टील डाल रहे हैं और इंशाल्लाह साथ साथ जो कंक्रीट कर रहे हैं ये भी आपको दिखाता हूँ। तो आप देख लें, ये बिल्कुल रोड के लेवल के बराबर ये कंक्रीट करेगा। जिस तरह ये ब्रिज का लेवल है, इस लेवल को बराबर करके ये रोड के लेवल के बराबर लेके जाएगा। और ये जो है अभी स्टील का जाल बिछा रहे हैं ताकि मजबूत हो। तो ये आप देख सकते हैं, क्योंकि इस पर जो है अभी ट्रैफिक जाएगी, गाड़ियाँ जाएगी, तो इस पर लोड आएगा, तो उस लोड को बर्दाश्त करने के लिए इन्होंने जो है स्टील का जाल बिछा दिया और इसके ऊपर जो है अभी कंक्रीट कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये जाल बिछा रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो रहा है और मैं आपको ये दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि ब्रिज के साथ साथ जो काम है ये कहाँ तक वो पहुँच गया। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं रोड का लेवल है इसका, ये इसके बराबर जो है कंक्रीट कर रहे हैं। तो आगे तक आपको दिखाता हूँ। बाकी इंशाल्लाह ज़्यादा काम हो चुका है, अंडरपास का ब्रिज का जो ज़्यादा काम था वो हो गया और जो हल्का फुल्का काम है असफाल्ट का ये अभी बाकी चंद दिनों तक इंशाल्लाह ये भी हो जाएगा। ये अभी असफाल्ट के लेवल के साथ जो है बराबर कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। जो बाकी काम है वो मैं आपको दिखाता हूँ, ये आप देख सकते हैं काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। ये सामने अगर आप देख ले तो ये गुड़ला मोड़ है जो जितेरा की तरफ ये रोड जाती है, क्योंकि ये जब यशोदा से गाड़ी आएगी, जो लोग आएंगे तो उधर जितेरा की तरफ या आगे जो कश्मीर हाईवे की तरफ ये रोड जाती है। इधर ये गुड़ला मोड़ बोलता है और जिस पर सुजुकी आप खड़ी है इसको गुड़ला रोड भी बोलते हैं, क्योंकि ये उस तरफ जा रही है। तो इधर जितेरा की तरफ और ये साथ जो है कश्मीर हाईवे है उसको क्रॉस करके जितेरा की तरफ जाती है। तो ये उस तरफ इस्लामाबाद की तरफ जो गाड़ी रहती है इधर से जाती है। तो ये आप देख सकते हैं। बाकी इंशाल्लाह अभी अंडरपास का जो काम है और जो ब्रिज का काम है ये तकरीबन हो गया है और इसमें टोटल हिसाब से अगर ये इसमें तकरीबन 96% काम हो चुका है और ये 4% काम बाकी है टोटल, यानी ब्रिज और अंडरपास को मिला के सब कुछ मिला के पूरा काम जो हो गया है सिर्फ 4% उसमें बाकी है। तो ये इंशाल्लाह चंद दिनों में इंशाल्लाह ये भी ख़त्म हो जाएगा और ये अंडरपास जो है इसकी ओपनिंग सेरेमनी हो जाएगी और ये ट्रैफिक के लिए खोल दिया जाएगा। और मुअज़्ज़ज़ व्यूअर्स, अगर आप देख ले तो ये मैं बिल्कुल ब्रिज पर खड़ा हूँ, गुड़ला मोड़ अंडरपास का जो ब्रिज है। और ये सामने आपको मुख्तलिफ होटल्स भी दिखाता हूँ। इसमें आगे न्यू माशाल्लाह होटल है, अलकमर होटल है और पाकिस्तान रेस्टोरेंट है, क्यूठा गुलाब सजी बारबेक्यू पॉइंट है और साथ गुलाब क्यूठा कैफ़े है
اور آگے اللہ ریسٹورنٹ ہے، اور ساتھ جو ہے اقرا ڈرائیونگ سینٹر ہے، ساتھ جو ہے گرین اسپائر یانگو جو ایف ابھی نکلا ہے، جو جس پر جو موٹر کار اور موٹر سائیکل ہے جو ہے یہ ایپ استعمال کر کے جو سواریوں کا کام کرتے ہیں۔ باقی آگے ہاٹ اینڈ اسپائسی ایک ہوٹل ہے جس میں مچھلی اور چکن آپ کو مختلف کھانے آپ کو ملیں گے، تو یہ وہی جگہ ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ باقی یہ لوکیشن بہت بہترین لوکیشن ہے۔ میں یہ جو انویسٹمنٹ کے لحاظ سے I14 I15 اور I16 یہ بہت بہترین لوکیشن ہے، کیونکہ ادھر سے اسلام آباد بھی نزدیک ہے۔ اسلام آباد کی طرف اگر ابھی جانا ہے تو بہت آسانی ہو گئی، کیونکہ یہ سامنے I14 کی طرف سے یہ مین روڈ آتی ہے، اور یہ برج کے اوپر سے سیدھا آپ گولڈا موڑ کی طرف جو ہے یہ بالکل G13 کی طرف کشمیر ہائی وے کی طرف آپ جا سکتے ہیں، تو یہ آپ کے لیے بہت بڑی آسانی ہے۔ اور اس طرف جو ہے راولپنڈی کی طرف بھی جا سکتے ہیں، تو ادھر سے برج کے اوپر آ کے ادھر سے آپ رائٹ کر سکتے ہیں، تو راولپنڈی اور صدر اور یہ فیض آباد اور مری روڈ کی طرف آپ ادھر سے جا سکتے ہیں۔ باقی اگر آپ دیکھ لیں، اگر آپ لوگ پشاور سے آتے ہیں اس طرف سے جس طرح یہ گاڑی آ رہی ہے، تو آپ اگر I14 کی طرف جاتے ہیں تو آپ نے پھر جو یہ میرا جو رائٹ سائڈ پر جو گاڑی آ رہی ہے، آپ نے انڈر پاس سے پہلے آپ نے پشاور سے جب آتے تو ادھر سے آنا ہے، اور ادھر سے آپ نے رائٹ کر کے آپ I14 کی طرف اور I15 اور IGKM کی طرف آپ جا سکتے ہیں، تو یہ اس میں یہ آسانیاں پیدا ہو گئی۔ باقی اگر آپ اسلام آباد سے آتے ہیں تو سیدھا آپ نے یہ اس گولڈا موڑ سے آنا ہے، اور سیدھا آپ نے I14 کی طرف جانا ہے۔ اگر پنڈی کی طرف موڑنا ہے تو ادھر سے آپ لوگ جس طرح یہ گاڑی جا رہی ہے، آپ لوگ جو ہے لیفٹ سائڈ پر آپ جا سکتے ہیں، جس طرح یہ ہے ادھر سے لیفٹ بنتا ہے۔ اسلام آباد سے جب آتے ہیں تو ادھر سے راولپنڈی کی طرف آپ جا سکتے ہیں۔ باقی اگر آپ نے ادھر پشاور کی طرف جانا ہے، اسلام آباد سے یا G13 سے آتے ہیں اور GT روڈ پر ادھر جانا ہے، تو آپ نے ادھر سے پل کے اوپر سے جا کے یہ جو گاڑیاں جا رہی ہے ادھر سے جا کے رائٹ ہونا ہے، اور سیدھا آپ موٹر وے کی طرف اور اسلام آباد ایئرپورٹ کی طرف جا سکتے ہیں، تو یہ بہت بڑی آسانی ہو گئی۔ اور یہ I14 I15 اور I16 اور جو جدھر IGKM ہے ان کو یہ بڑا آسان ایکسیس مل گیا، تو یہ بڑی آسانی ہو گئی، کیونکہ اس سے پہلے جو ہے بہت بڑی تکلیف تھی۔ ادھر بیچ میں انہوں نے وہ بیریئر بھی رکھے تھے، اور ادھر جو ہے سامنے بہت سارے ایکسیڈنٹ ہوئے تھے، اور لوگ جو بہت دور دونوں طرف یو ٹرن کر کے لوگ جو ہے ایک سائڈ سے دوسری طرف جاتے تھے، تو ابھی وہ مسئلہ ختم ہو گیا، تو ابھی انشاءاللہ آسانی سے جو ہے یہ آپ لوگ جو ہے ایک سائڈ سے دوسری طرف آپ جا سکتے ہیں، تو یہ اس کا یہ سین ہے، تو اس میں بڑی آسانیاں ہیں اور بہت بڑا فائدہ ہو گیا۔ باقی جو انویسٹمنٹ کے لحاظ سے اگر میں آپ کو لوگوں کو بتاؤں تو آپ لوگ ابھی جو ہے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں I16 میں، I15 میں اور I14 میں۔ اگر کسی کا بجٹ کم ہے تو وہ I15 اور I16 میں انویسٹمنٹ کر لے، اور اگر گھر بنانے ہے دستی تو آپ I16 میں انویسٹمنٹ کر سکیں، کیونکہ ادھر جو 5 مرلے کا پلاٹ ہے 55 لاکھ سے یعنی 55-60 لاکھ سے لے کر 75 لاکھ تک آپ لوگوں کو اچھا پلاٹ مل جائے گا، جو نارمل پلاٹ ہے اچھا پلاٹ۔ باقی اگر ڈبل روڈ کا پلاٹ ہے تو اس میں تھوڑا بہت تو پرائس اس کی تھوڑا زیادہ ہوتی ہے۔ باقی اگر آپ I15 اور I16 میں 7 مرلے کا پلاٹ لیتے ہیں تو وہ 85 لاکھ سے لے کر 1 کروڑ 15 لاکھ تک آپ کو اچھا پلاٹ ملے گا، تو اور اگر ڈبل روڈ کا پلاٹ ہو یا کارنر پلاٹ ہو تو اس کی پرائس تھوڑا زیادہ ہوتی ہے، تو آپ لوگ جو ہے ادھر اپنے لیے گھر کے لیے بھی پلاٹ لے سکتے ہیں، آپ لوگ ادھر انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر انویسٹمنٹ کرتے ہیں، اگر آپ لوگ پلاٹ لے کے گھر بنا لیں رینٹ پر لگا دیں تو وہ بھی آپ لوگوں کے لیے بڑا فائدہ ہے۔ اس ٹائم جو ہے ریٹ تھوڑا مناسب ہے، اور اگر اس ٹائم آپ لوگ انویسٹمنٹ کریں تو اس کے بعد جب یہ انڈر پاس کھل جائے تو اس کی وجہ سے بھی ابھی بھی I16 میں I15 میں سوری I14 میں I15 کا تو پوزیشن ابھی ملنے والا ہے، اور I14 اور I16 ان دونوں سیکٹروں میں بہت تیزی سے گھر بن رہے ہیں، اور جب یہ انڈر پاس ٹریفک کے لیے کھول جائے تو اس کے بعد انشاءاللہ ادھر گھر بنانے کی جو سپیڈ ہے اور بھی بڑھ جائے گی، اور ادھر جمپ لگنے کا امکانات ہے، تو آپ لوگ ابھی انویسٹمنٹ کریں۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ لوگ اچھی جگہوں میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں میرے نمبر پر، کیونکہ ہمارے ساتھ ایسے جو پروجیکٹ ہے
جو کم انویسٹمنٹ والے پروجیکٹ ہے جدھر آپ لوگ کم انویسٹمنٹ ڈاؤن پیمنٹ دے کے اس کے بعد جو ہے آپ لوگ آرام سے قسط دے کے آپ اپنے لیے انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں، تو اس میں آپ کے لیے فائدہ ہوگا۔ تو آپ میرا جو موبائل نمبر ہے اس پر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو میرا موبائل نمبر ہے 009233945909، یہ میرا موبائل نمبر ہے، اس پر واٹس ایپ بھی ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے اس پر جو ہے کال بھی کر سکتے ہیں اور واٹس ایپ پر بھی کال کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پر میسج بھی کر سکتے ہیں۔ باقی جو میرا چینل ہے وہ گروتھ ہو رہا ہے آپ لوگ کی تعاون کی وجہ سے، تو آپ لوگ میں آپ لوگوں کا زیادہ مشکور ہوں۔ باقی ہمارے جو ویورز ہیں جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو لازمی آپ لوگ سبسکرائب کریں، تو اس میں ہمارے لیے بڑی موٹیویشن ملے گی، تو ہمارے لیے بڑا فائدہ ہوگا، تاکہ ہمارا جو ٹارگٹ ہے مونیٹائزیشن کے لیے 1000 سبسکرائبر کا، تو وہ پورا ہو جائے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم اور بھی شوق سے کام کریں گے اور آپ لوگ کے لیے مختلف پروجیکٹ کے لیے ویڈیوز بنائیں گے۔ تو آپ لوگ جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور لازمی پریس کیا کریں، تاکہ آپ لوگوں کو نئی ویڈیو ٹائم پر مل جائے۔ تو اس کے ساتھ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ، تھینک یو۔